अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप में से अक्सर ख़वातीन हार्मोन इम्बैलेंस से परेशान है, पीसीओएस है या हार्मोनल एक्नी है, और क्या आपका पेट हर वक्त भारी और फूला हुआ महसूस होता है और आप दिन ब दिन बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, या फिर आप चाहते हैं कि आप चमकती हुई जिल्द, मजबूत बाल और बेहतर मेटाबॉलिज्म हासिल करें, तो एक ऐसी चीज़ है जो इन तमाम मसाइल का कुदरती हल है। तो आज की वीडियो में बात करूंगी कि अगर आप 14 दिन रोज़ाना थोड़ी सी मिकदार में अलसी खाना शुरू कर दें तो आपकी सेहत में कौन सी हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ आएंगी। इसके अलावा वीडियो में बात करेंगे कि अलसी को कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, कितनी मिकदार में खानी चाहिए और किन लोगों को एहतियात करनी चाहिए। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि सिर्फ एक चम्मच अलसी आपकी सेहत को हैरत अंगेज़ तौर पर तब्दील कर सकती है। ये एक छोटा सा बीज है जो ज़बरदस्त ग़िज़ाई अज्जा से भरपूर है। इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड, एंटीऑक्सीडेंट, फाइबर, प्रोटीन, विटामिन B1, B6, मैग्नीशियम, फास्फोरस और आयरन पाया जाता है। ये कुदरती बीज सदियों से सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि अगर आप 14 दिन रोज़ाना एक चम्मच अलसी खाएं तो आपको क्या फ़ायदे हो सकते हैं। अलसी का इस्तेमाल निज़ामी हज़म बेहतर बनाता है। आपका पेट अक्सर भरा भरा सा रहता है, खाने के बाद गैस या कब्ज़ की शिकायत होती है, या जैसे पेट में भारीपन महसूस होता है, तो ये सब इस बात की अलामत है कि आपका निज़ामी हज़म यानी हाजमा सही काम नहीं कर रहा। अलसी के बीजों में फाइबर होता है जो कि एक कुदरती चीज़ है। ये फाइबर बिल्कुल झाड़ू की तरह काम करता है। आपके पेट और आंतों में जो गंदगी जमा हो जाती है उसे आहिस्ता आहिस्ता साफ़ करता है। जब ये फजला बाहर निकलता है तो आपको कब्ज़ नहीं रहती, गैस नहीं बनती और खाने के बाद जो बोझलपन महसूस होता है वो भी ख़त्म हो जाता है, जिससे आपको पेट हल्का, साफ़ और आरामदायक महसूस होता है। और जब पेट सही से काम करे तो जिस्म भी तंदुरुस्त महसूस करता है। तो सिर्फ एक चम्मच अलसी रोज़ाना खाने से आपका हाजमा दिनों में बेहतर हो सकता है। अलसी का इस्तेमाल ख़वातीन के हार्मोनी मसाइल जैसे पीसीओएस, हार्मोनल एक्नी या पीरियड्स के इशू के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर आप रोज़ाना एक चम्मच अलसी का इस्तेमाल करें तो ये आपके जिस्म में हार्मोन्स को तवाज़न बरकरार रखने में मदद देती है। अलसी में लिग्नन्स नामी ख़ास कंपाउंड पाया जाता है जो जिस्म में एस्ट्रोजन हार्मोन के लेवल को मतवाज़न रखता है। जब एस्ट्रोजन ज़्यादा हो या कम हो जाए तो मसाइल पैदा होते हैं, जैसे पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं, पीसीओएस, चेहरे पर बाल आना, वज़न का बढ़ना या चेहरे पर हार्मोनल एक्नी का होना। अलसी इन तमाम मसाइल में मदद कर सकती है, क्योंकि अगर एस्ट्रोजन ज़्यादा हो तो इसे कम करने में मदद देती है, अगर एस्ट्रोजन कम हो तो इसे बढ़ाने में मदद देती है, यानी एक कुदरती बैलेंस पैदा करती है। पीसीओएस में हार्मोन ख़ास तौर पर इंसुलिन और एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन का बैलेंस बिगड़ जाता है। अलसी इन तमाम हार्मोन्स को मतवाज़न रखने में मदद करती है, जिससे पीरियड्स रेगुलर हो जाते हैं, ओव्यूलेशन बेहतर हो जाती है और इनफर्टिलिटी के इम्कानात कम हो जाते हैं। अलसी हार्मोनी तब्दीलियों से बनने वाले पिंपल्स और एक्नी को भी कम करती है, क्योंकि ये इन्फ्लेमेशन को कम करती है और हार्मोन को बैलेंस करती है। पीसीओएस या हार्मोन्स इम्बैलेंस में अलसी को कम से कम 3 माह मुसलसल इस्तेमाल करें। तो अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो अलसी का इस्तेमाल आपको वज़न कम करने में मदद देगा। अलसी में फाइबर बहुत ज़्यादा होता है जो पेट को ज़्यादा देर तक भरा हुआ महसूस करवाता है, यानी जब आप अलसी खाते हैं तो आपको बार बार भूख नहीं लगती, जिससे जंक फूड या अज़ाफ़ी खाने की ख्वाहिश कम हो जाती है। अलसी का इस्तेमाल मेटाबॉलिज्म को तेज़ करता है। अलसी में मौजूद ओमेगा 3 फैटी एसिड्स और लिग्नेंस जिस्म के अंदरूनी निज़ाम को बेहतर करते हैं। ये चीज़ें मेटाबॉलिज्म यानी जिस्म की चर्बी जलाने की रफ्तार को बढ़ाते हैं, जिससे जिस्म तेज़ी से कैलोरीज जलाता है और वज़न कम हो जाता है। अलसी जिस्म में जमा होने वाली बेली फैट यानी तोंद की चर्बी पर ख़ास असर डालती है। ये चर्बी को तोड़ने और ख़ारिज करने में मदद देती है, ख़ास तौर पर अगर आप अलसी का रोज़ाना इस्तेमाल करें
اور اس کے ساتھ پانی بھی زیادہ پئیں۔ تو اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو السی کو صبح نہار منہ یا ناشتے سے پہلے پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ السی کے استعمال سے آپ اپنے دل کو مضبوط اور محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ السی میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ، خاص طور پر ALA یعنی الفا لینولینک ایسڈ بڑی مقدار میں پایا جاتا ہے۔ یہ چکنائی کی ایک اچھی قسم ہے جو دل کی نالیوں یعنی آرٹریز کو سوجن، بندش اور جمنے سے بچاتی ہے۔ جب خون کی نالیاں صاف اور کھلی رہتی ہیں تو خون کی روانی بہتر ہوتی ہے اور دل پر دباؤ نہیں پڑتا۔ السی کولیسٹرول کو کم کرتی ہے۔ السی میں موجود فائبر اور لگننز کولیسٹرول کی سطح کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ جسم میں خراب کولیسٹرول LDL کو کم کرتے ہیں اور اچھے کولیسٹرول یعنی HDL کو برقرار رکھتے ہیں۔ جب آپ کا LDL کم ہوتا ہے تو دل کی شریانوں میں چکنائی جمع نہیں ہوتی، دل کا دورہ پڑنے کا خطرہ کم ہو جاتا ہے اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ خون گاڑھا ہونے سے روکتی ہے۔ اومیگا 3 فیٹی ایسڈ خون کو قدرتی طور پر پتلا رکھنے میں مدد دیتے ہیں، جس سے خون جمنے کا خطرہ کم ہوتا ہے، جو دل کی بیماریوں کی ایک بڑی وجہ ہوتا ہے۔ تو روزانہ صرف 1 چمچ السی کھانے سے آپ دل کے دشمن کولیسٹرول، سوجن اور خون کی رکاوٹوں سے بچ سکتے ہیں۔ السی کا استعمال شوگر کو قدرتی طور پر کنٹرول رکھتا ہے۔ السی میں خاص طور پر سولیبل فائبر پایا جاتا ہے۔ یہ فائبر آنتوں میں جا کر کھانے کو آہستہ آہستہ ہضم ہونے دیتا ہے۔ جب کھانا آپ کا آہستہ آہستہ ہضم ہوگا تو گلوکوز یعنی شوگر آہستہ آہستہ خون میں شامل ہوگی اور بلڈ شوگر اچانک نہیں بڑھے گا۔ انسولین کا لوڈ بھی کم ہو جاتا ہے۔ السی کا استعمال انسولین کی حساسیت بہتر بناتا ہے۔ السی میں موجود لگنینز اور اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جسم میں انسولین کے اثر کو بہتر بناتے ہیں، یعنی جسم کی انسولین کے ساتھ حساسیت بڑھ جاتی ہے، جس سے خون میں شوگر کو صحیح طریقے سے جذب کیا جا سکتا ہے۔ السی ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے مریضوں میں شوگر لیول کو بہتر طریقے سے کنٹرول میں رکھتی ہے، خاص طور پر اگر السی کو پانی میں بھگو کر یا پیسا ہوا استعمال کیا جائے۔ السی کا استعمال جلد اور بالوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ اگر آپ السی کھائیں یا اس کے تیل کا استعمال کریں تو آپ کو اپنی جلد میں نرمی، چمک اور بالوں میں مضبوطی محسوس ہونے لگے گی۔ جلد کی خشکی ختم ہو جائے گی، جھریاں دیر سے آئیں گی، جلد نرم، ہموار اور نیچرل گلو کے ساتھ نظر آتی ہے۔ ایکنی، خشکی اور سوجن میں کمی آتی ہے۔ السی آپ کے بالوں کو جڑوں کو اندر سے غذائیت دیتی ہے، جس سے بالوں کا جھڑنا کم ہو جاتا ہے، جڑیں مضبوط ہو جاتی ہیں، بال گھنے اور چمکدار نظر آتے ہیں، سکری اور خشکی کم ہو جاتی ہے اور بال آپ کے تیزی سے بڑھنے لگیں گے۔ اگر آپ السی کا تیل استعمال کریں، اسے رات کو چہرے پر لگائیں، بالوں میں جڑوں میں لگائیں، جس سے بالوں کا جھڑنا کم ہو جائے گا۔ السی جلد اور بالوں پر واضح اثر ڈالتی ہے، لیکن آپ کم از کم اس کو 4 ہفتے باقاعدگی کے ساتھ استعمال کریں۔ السی قدرتی طور پر اینٹی انفلامیٹری یعنی سوجن کم کرنے والی غذا ہے۔ اگر آپ اس کا روزانہ استعمال کریں تو یہ جسم کے اندرونی درد، سوجن اور جلن کو کم کرتی ہے، جس سے جوڑوں کے درد سے آرام ملتا ہے، گھٹنوں کی سوجن کم ہوتی ہے اور ہڈیوں کے ارد گرد کی جلن میں بھی کمی آتی ہے۔ خاص طور پر آرتھرائٹس یعنی جوڑوں کی بیماری میں بہت مفید ہے۔ جب جسم میں سوجن کم ہوتی ہے تو جوڑوں میں لچک آتی ہے، حرکت کرنا آسان ہو جاتا ہے، صبح اٹھتے وقت جوڑوں کی سختی کم محسوس ہوتی ہے۔ السی کا استعمال کینسر کے سیلز کی نشو و نما کو روکنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ مردوں میں پروسٹیٹ کینسر کے خطرے کو بھی کم کرتی ہے، بڑی آنت کی صفائی اور کینسر کی روک تھام میں مدد دیتی ہے۔ خواتین میں ہارمونی توازن برقرار رکھتی ہے، جو بریسٹ کینسر کی ایک بڑی وجہ ہوتے ہیں۔ اب بات کرتی ہوں کہ السی کو آپ کیسے کھائیں۔ آپ روزانہ 1 چمچ السی کا استعمال کریں، صبح نہار منہ یا آپ دوپہر شام کے کھانے کے بعد استعمال کر سکتے ہیں۔ السی کو آپ مختلف طریقوں سے اپنی خوراک میں شامل کر سکتے ہیں تاکہ آپ اس کے تمام فوائد حاصل کر سکیں۔ آپ پیسی ہوئی السی پانی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں، یا آپ 1 چمچ پیسی ہوئی السی کو 1 پیالی دہی میں ملا لیں۔ السی کو فروٹ اسموتھی یا ملک شیک میں شامل کر سکتے ہیں، یا آپ گندم کے آٹے میں السی کا پاؤڈر شامل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ دوپہر میں سلاد کا استعمال کر رہے ہیں تو تازہ سلاد پر 1 چمچ السی پیسی ہوئی چھڑک لیں۔
گرم دودھ کے ساتھ بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ سونے سے پہلے 1 کپ نیم گرم دودھ میں آدھا چمچ پیسی ہوئی السی شامل کر لیں، اس سے آپ کی نیند بہتر ہوگی اور قبض سے بھی نجات ملے گی۔ انرجی بالز کی فارم میں اس کو استعمال کریں۔ کھجور، ناریل، بادام اور السی کو پیس کر انرجی بالز یا لڈو بنا لیں۔ یہ بچوں کے لیے بھی ایک بہترین ناشتہ اور سنیک ہے۔ السی ہمیشہ تازہ پیس کر استعمال کریں۔ السی کے بے شمار فوائد ہیں، لیکن کچھ باتوں کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ 1 چمچ سے زیادہ کا استعمال نہ کریں۔ زیادہ مقدار میں کھانے سے آپ کے پیٹ میں درد ہو سکتا ہے۔ حاملہ خواتین یا تھائرائیڈ کے پیشنٹ اس کا استعمال نہ کریں۔ اگر آپ السی کا استعمال کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ زیادہ پانی پئیں، کیونکہ السی میں فائبر زیادہ ہوتا ہے۔ تو آپ بھی السی کا 14 دن کا چیلنج شروع کریں۔ روزانہ 1 چمچ پیسی ہوئی السی کھائیں اور 14 دن کے بعد کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو کیا فرق محسوس ہوا۔